گزشتہ روز سعودی عرب میں مقیم پاکستانی خواتین کی نمائندہ تنظیم ہم نوا کی جانب سے رنگا رنگ تقریب ساڑی اور گرارہ کی تھیم کے ساتھ منانے کا اہتمام کیا گیا، جس میں خواتین نے خوبصورت لباس زیب تن کر کے اپنے وطن میں منائے جانے والی خالص پاکستانی روایات کی خوبصورت یادوں کو دیار غیر میں تر و تازہ کیا اور خوب داد سمیٹی۔ تو آئیے دیکھتے ہیں شاہین جوید کی رپورٹ۔